اللہ کرے کانوں تک میری فریاد پہنچے، تم نوجوان میری نسل میرے بچے بیٹھے ہو، یہ دیکھو میں جھولی پھیلاتا ہوں، میں ہاتھ جوڑتا ہوں، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو، اللہ کے واسطے میرے عزیزو، جو تمہیں فرقوں میں بانٹے، جو تمہاری پہچان فرقوں سے کروائے، اس کے قریب نہ جاؤ، امت بنو، امت بنو، وعدہ کرتے ہو میرے ساتھ؟ وعدہ کرتے ہو؟ ہم کون ہیں؟ مسلم، بولو، ہم کون ہیں؟ مومن، ہم کون ہیں؟ امتی، باقی ساری پہچانیں اپنی جیب میں ڈالو۔